بسم اللہ الرحمن الرحیم. جن کے آبا و اجداد پاکستان میں ٹیچر، پروفیسر، ادیب، شاعر، مصنف تھے، آج ان کی اولادیں رکشہ اور ٹیکسی چلانے پہ مجبور ہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ حکمرانوں کا جھوٹ کہ کہہ رہے ہیں کہ عوام ٹیکس نہیں دے رہی. بھائی جان، آپ نے انتہا یہ کر دی. یہ بچوں کی ٹافی ہے، 8 آنے 1 روپے والی. دیکھیں یہ اس کے پیکٹ میں کیا لکھا ہوا ہے، سیلز ٹیکس ملا کر 1 روپے کی بکے گی. یہ ہے ماچس، یہ ہے ٹوتھ پیسٹ. قریب آ جاؤ، دکھاؤ. یہ لکھا ہوا سیلز ٹیکس ملا کے روپیز 26 روپے سیلز ٹیکس ہے، اس کے بعد 180 روپے. یہ ہے دوائی، پوسٹان، پیناڈول، کالپول، آپ جتنی دوائیاں کھا رہے ہیں سیلز ٹیکس. یہ ہے وہ شیمپو جو آپ روزانہ استعمال کر رہے ہیں، سیلز ٹیکس. یہ بچوں کا 10 روپے والا پاپڑ ہے، پڑھیے، سیلز ٹیکس. یہ ہے آٹا، آٹا، دال، چاول، گھی، تیل، چینی، سب کچھ پتا، آپ نے سیلز ٹیکس لگایا ہوا. اب آپ سے میرا سوال یہ ہے، پانی ہم ٹینکر سے پیتے ہیں، گیس ہمارے چولہوں میں نہیں آتی، سلینڈر لیتے ہیں، کے الیکٹرک ایسٹ کمپنی، انڈیا کمپنی آپ نے ہم پہ مسلط کر دی ہے، پرائیویٹ کمپنی، روڈیں ہماری ٹوٹی پوٹی ہے، پیٹرول اس میں ہمارا ضائع ہو رہا ہے، بچے ہمارے پرائیویٹ اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں، علاج ہم پرائیویٹ اسپتال میں کرا رہے ہیں، ٹیکس آپ ہم سے سب کچھ لے رہے ہو. ٹھیک ہے، اب جب سیلز ٹیکس ریٹرن کا ٹائم آئے گا تو ہم آپ کو ریٹرن جمع کرائیں گے پرائیویٹ اسکول کے بچوں کی فیسیں اپنے، ہم آپ کو ٹینکر کا بل جمع کرائیں گے پانی کا پورے مہینے کا، ہم آپ کو کے الیکٹرک کے اضافی بل جمع کرائیں گے، ہم آپ کو گیس کے اضافی بل جمع کرائیں گے، ہماری گاڑی میں جو ٹوٹی ہوئی روڈ کی وجہ سے نقصان ہو رہا ہے، پیٹرول لگ رہا ہے ایکسٹرا، اس کا بل آپ کو جمع کرائیں گے. وہ تمام چیزیں جو آپ کی ذمہ داری تھی وہ ہم آپ کو جمع کرائیں گے، تو آپ ہمارا وہ ریٹرن کر دیے گا. سیلز ٹیکس چھوڑا کس چیز پہ آپ نے؟ اس وقت پاکستان کا ہر غریب شہری آپ کو ٹیکس دے تو رہا ہے، اس کے بعد بھی آپ کہہ رہے ہیں تمہاری گاڑی بند کر دیں گے، تمہاری موٹر سائیکلیں بند کر دیں گے. بہت افسوس ہوا ہے مجھے کہ کل آپ نے بڑے فخر سے بولا کہ ہم نے 8,000 موٹر سائیکل سواروں کے اوپر 8,000 روپے کے چالان کر دیے. وہ میرے بھائی 12,000 روپے کی تو موٹر سائیکل آتی ہے پرانی، اس نے ہیلمٹ نہیں لگایا ہوا تھا. تو پھر بڑی والی گاڑیوں کو تو روکو نا، 2.25 کروڑ روپے کی جو گاڑیاں لے کے گھوم رہے ہیں، سیٹ بیلٹ نہیں لگایا، ان کا بھی کرو 1.75 کروڑ روپے کا چالان. عوام پر ظلم کی انتہا ہو گئی. آپ سے گزارش کروں گا اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں، شاید حکمرانوں کو تھوڑی شرم آ جائے اور غریبوں کے ساتھ جو کھلواڑ چل رہا ہے یہ اب ختم ہو جائے. بہت شکریہ.